अस्सलामु अलैकुम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। ज़िंदगी के हालात और उसमें मौजूद हमारे तजुर्बात को लिए खुशियों और गमी से भरी कहानियों के इस चैनल में आज फिर हम एक नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी हमसे अपनी ज़िंदगी का कोई वाक़या बांटना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई ईमेल पे हमें अपनी कहानी भेज सकते हैं। आइए तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारा चैनल कुछ अनकही बातें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब कर लें और बराबर में दिए गए घंटी के निशान को दबाएं ताकि हर नई कहानी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके। जैसे कि रोज़ तो हम आपको ज़िंदगी के किस्से सुनाते ही रहते हैं, तो सोचा क्यों ना आज मैं आपको एक वाक़या सुनाऊं जो मेरी नहीं बल्कि किसी और की ज़िंदगी पे मबनी है। जी हाँ नाज़रीन, तो मेरा नाम फ़ातिमा है और आज मैं आप लोगों को एक मुफ़लिस कर्ज़दार का वाक़या सुनाऊंगी जिसे सुनकर बेशक आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये कर्ज़दार कर्ज़ के बोझ तले दबा हुआ था। आए रोज़ कर्ज़दार इससे पैसों का तकाज़ा करते और इसे मज़ीद ज़लील व रुस्वा करते। आखिर इस सारी सूरत हाल से तंग आकर वो एक ताजिर के पास गया और उससे 500 दिनार का मुतालबा किया। ताजिर ने कर्ज़ देने से पहले पूछा, वापसी कब तक करोगे? कर्ज़दार ने कुछ सोचा और फिर बोला, कुछ ही अरसे में कर दूंगा। ये सुनकर उसे फ़ौरन कर्ज़ दे दिया गया। कर्ज़दार ने ये रकम ली और बाकी के कर्ज़ ख्वाहों में तकसीम कर दी। इंसान हमेशा एक मुश्किल से निकलने के लिए लाशऊरी तौर पर ही एक दूसरी मुश्किल में ख़ुद को फंसा लेता है। अब कर्ज़दार के पास कुछ भी बाकी न बचा और इसके हालात पहले से भी ज़्यादा बदतर हो गए। यूं ही मुफलिसी में दिन गुजरते रहे, यहाँ तक कि कर्ज़ की वापसी का वक्त करीब आ गया, लेकिन उसके पास कर्ज़ की वापसी के लिए कुछ भी ना था। वादे के मुताबिक ताजर ने मुकर्ररा वक्त पर उसे तलब किया और रकम का तकाज़ा किया। बेचारा कर्ज़दार क्या कहता, उसके पास चंद सांसों के अलावा उसे देने के लिए कुछ ना था। वो मायूस हुआ और सर झुकाकर बोला, बाखुदा मेरे पास कुछ भी नहीं है। ताजिर की इस शिकायत पर इस आदमी को काजी के सामने पेश किया गया। काजी बोला, आखिर तुम कर्ज़ वापस क्यों नहीं कर रहे हो? कर्ज़दार फरियाद करने लगा और बोला, मेरे पास कुछ भी नहीं है। ये सुनकर काजी सोच में पड़ गया और उसने हुक्म दिया कि जब तक कर्ज़ की रकम अदा नहीं की जाती इस शख्स को कैद में डाल दिया जाए। ये सुनकर वो शख्स परेशान हो गया। उसने काजी साहब से दरख्वास्त की, खुदारा मुझे एक दिन की मोहलत दी जाए, मैं अपने घर वालों से मिलकर उन्हें बताकर वापस आ जाऊंगा। काजी बोला, इस बात की क्या ज़मानत है कि तुम कल वापस आ जाओगे? कैसे इत्तबार करें तुम्हारा? ये सुनकर वो शख्स खामोश हो गया और फिर बोला, मेरे ज़ामिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर मैं ना आऊँ तो गवाह रहना, मैं उम्मत मुहम्मदी में से हूँ ही नहीं। काजी उस ज़मानत की कदर व कीमत जानता था। इस वादे और भरोसे के साथ उसने इस शख्स को जाने दिया, जबकि ताजिर और दीगर लोग काजी की जानिब सवालिया नज़रों से देखने लगे। वो अनजान और मासूम थे, लेकिन काजी इस कसम की अहमियत को बखूबी जानता था। खैर वो शख्स वापस घर आया और बीवी को बताया कि काजी ने मुझे कैद कर लिया है। बीवी ने हैरानगी से पूछा, तो फिर आप काजी साहब से अपने आप को कैसे छुड़वा कर लेकर आए? उसने कहा, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मानत पर छोड़ा गया है। उसकी बीवी ने कहा कि क्योंकि आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मानत पे आज हमारे पास वापस आए हैं, लिहाजा हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं।
وہ بیٹھ گئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے لگے اور پھر درود بھیجتے بھیجتے سو گئے۔ ناظرین کرام، دیکھ لیجئے درود پاک کی کرامت سے کیسے مشکلیں دور ہوتی ہیں اور اللہ پاک اپنے کرم سے کیسے عطا کرتا ہے۔ وہ درود پاک پڑھتے سو گئے اور خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انتہائی قریب پایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص سے فرمایا کہ صبح حکیم کے پاس جانا اور اسے کہنا کہ تمہاری طرف سے تمہارا قرض ادا کر دے۔ اسے میرا سلام پیش کرنا اور کہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے فلاں تاجر کو میرا قرض ادا کر دو، لیکن اگر وہ تیری بات نہ مانے تو اسے کہنا میرے پاس 2 نشانیاں ہیں۔ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ 2 نشانیاں کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم ہر رات رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود بھیجتے ہو۔ کل رات اس کی تعداد کے متعلق تمہیں شبہ ہو گیا تھا، اسے کہنا تمہاری تعداد پوری ہو گئی تھی۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا اور اگلی صبح حکیم کے پاس چلا گیا اور کہنے لگا میں ایک قرض دار ہوں، میرے پاس پیسے نہیں کہ قرض اتار سکوں، آپ میرا قرض اتار دیجیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو حکم دیا ہے کہ آپ میری طرف سے میرا قرض اتار دیجیے۔ حکیم بہت حیران ہوا اور کہنے لگا کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ وہ کہنے لگا میری سچائی کا ثبوت یہ ہے کہ آپ روز رات کو 1000 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں درود بھیجتے ہیں۔ گزشتہ رات آپ کو تعداد کے متعلق شک ہو گیا تھا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ تعداد پوری ہو گئی ہے۔ یہ سننا ہی تھا کہ حکیم رو پڑا اور اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے فوراً اسے بیت المال سے 500 درہم اور اپنی جیب سے 2500 درہم دیے اور قاضی کے پاس جانے کا کہا۔ جب قاضی کے پاس گیا تو اسے اپنا منتظر پایا۔ اس نے خوشی سے اس قرض دار کو گلے لگایا۔ قرض دار کافی حیران ہوا۔ قاضی بولا مجھے تمہاری برکت سے کل رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا۔ قاضی نے اسے 500 درہم دے کر کہا یہ لو اپنا قرض ادا کرو۔ کل خواب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تم اس شخص کا قرض ادا کرو گے تو روز قیامت اللہ پاک تمہیں اجر سے نوازے گا۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی اور تاجر جس نے شخص کو قرض دیا تھا وہ وہاں حاضر ہوتے ہی فوراً مقروض کے گلے لگ گیا۔ اس کی آنکھیں نم تھیں اور وہ کہہ رہا تھا کہ تمہاری برکت سے مجھے کل رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ انہوں نے فرمایا اگر تم اس شخص کا قرض معاف کر دو گے تو روز قیامت تمہیں بخش دیا جائے گا، تو میں تمہیں اپنی طرف سے لیا گیا قرض معاف کرتا ہوں۔ اب یہ مفلس شخص قرض سے آزاد ہو کر گھر پہنچا۔ اس کا قرض بھی ادا ہو چکا تھا اور وہ اب زمانے اور اپنی نظروں میں مزید مجرم نہیں رہا تھا۔ گھر پہنچتے ہی اس کی بیوی نے اسے اطمینان بھری نظروں سے دیکھا، جیسے اسے پہلے ہی یقین تھا کہ اس کے دن بدل جائیں گے۔ شوہر کو صحیح سلامت گھر میں پا کر اس نے خدا کا خوب شکر ادا کیا اور درود پاک کی کثرت جاری رکھی۔ ناظرین کرام، درود پاک میں بہت طاقت ہے، بہت برکت ہے۔ ہمارے دل جو کالے ہو چکے ہیں وہ کثرت سے خدا کا ذکر اور درود پاک نہ پڑھنے کا نتیجہ ہے۔ بے شک درود پاک آخرت کے لیے ہی نہیں بلکہ ہر مصیبت کے لیے باعث رحمت ہے۔ خدا بھی انہی سے پیار کرتا ہے جو اس کے محبوب پر درود بھیجتے ہیں۔ امید ہے یہ ایمان افروز واقعہ آپ کی سماعتوں کے لیے ٹھنڈک کا باعث بنا ہوگا۔ آپ سے درخواست ہے کہ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ درود پاک سے آپ نے کیا فیض حاصل کیا۔ جزاک اللہ۔
آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ٹیم کچھ انکہی باتیں اس بات کو بخوبی جانتی اور سمجھتی ہے کہ کسی شخص کی شناخت دنیاوی زندگی میں ایک حیثیت اور مقام رکھتی ہے، اور کافی باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا پتہ ہمارے قریبی دوستوں اور عزیزوں تک کو نہیں ہوتا۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سچی کہانی میں استعمال کیے گئے تمام کردار فرضی بتائے گئے ہیں تاکہ لکھنے والے کی مکمل رازداری ہو سکے، جبکہ ہماری ٹیم واقعے کو ترتیب دینے اور اس سے ایک کہانی کا عکس دینے کے لیے الفاظوں اور فقروں کے صحیح اور مناسب استعمال کو اپنی ذمہ داری سمجھتی ہے، جیسے ناظرین ہر بات کی باریکی کو جان کے کہانی میں چھپے ہوئے سبق کو سمجھ سکیں۔ شکریہ۔